کارآمد سا اور بہت ہی ایزی طریقے سے بننے والا فیشل اسپرے, جس کو آپ یوز کر کے اپنے چہرے پر اسپرے کر کے آپ اپنی ایج سے کم نظر آ سکتے ہیں, مزید آپ ینگ نظر آ سکتے ہیں. تو اس اسپرے کو بنانے کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہوگی, اس میں آپ کو چاہیے کوکونٹ واٹر یعنی کہ ناریل کا پانی, اور روز واٹر گلاب کا پانی, اس کو کہ ارکے گلاب کہتے ہیں. تو طریقہ استعمال یہ ہے, اور اس کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایک باؤل لینا ہے اور اس میں آپ نے کوکونٹ کا واٹر ڈال دینا ہے, کوکونٹ واٹر, اور اتنی ہی آپ نے کوانٹٹی میں, اتنی ہی اماؤنٹ میں آپ نے روز واٹر لینا ہے. اگر آپ ہاف کپ یا پھر آپ ہاف بوٹل, اگر ایک بوٹل یوز کر رہے ہیں تو ہاف بوٹل, اگر آپ نے کوکونٹ واٹر سے فل کی ہے تو باقی کی ہاف بوٹل آپ روز واٹر سے فل کریں, اور اس کو آپ اچھی طرح سے مکس کر لیں. بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو کسی اسپرے بوٹل میں ہی ڈالیں تاکہ آپ اس کو اپنے چہرے پر اسپرے کر سکیں. سو آپ اس کو زیادہ دیر کے لیے اسٹور بھی کر سکتے ہیں, یعنی کہ آپ کو بار بار بنانے کا وہ جھنجھٹ نہیں کرنا پڑے گا. تو فرینڈس, یہ تھی ہماری بہت ہی آسان سی ٹپ. آپ نے اب اس کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے کہ آپ اس کو کسی بھی ٹائم پہ, کسی بھی وقت, رات کو سوتے وقت یا دن میں, آپ کسی بھی ٹائم پہ اس کو اپنے چہرے پر اسپرے کریں. اور چاہے آپ دن میں کس ٹائم پہ یوز کریں یا رات کو سونے سے پہلے, اگر آپ بیڈ پہ جانے سے پہلے اس کو اپنے چہرے پر یوز کرتے ہیں تو اس کو یوز کر لیں. اس کو یوز کرنے سے آپ کے اسکن کی جو ایکسٹرا آئل ہے وہ بھی کنٹرول ہو جائے گا, اور آپ کی اسکن بہت ہی زیادہ فریش, اور آپ اپنی ایج سے بہت ہی کم نظر آئیں گے, یعنی کہ آپ زیادہ ینگ نظر آئیں گے. اپنی ایج آپ چھپا سکتے ہیں, اپنی ایج سے آپ 10 سال کم نظر آئیں گے. تو کوکونٹ واٹر کیونکہ بہت ہی اچھا ہوتا ہے, اور ہمارے جو اسکن پہ اسکارس ہوتے ہیں, ہمارے اسکن پہ جو اسپاٹس ہوتے ہیں, جو ایکنی کے نشان ہیں یا کسی بھی چیز کے نشان ہیں یا اسکارس ہیں, ان کو ہمارے چہرے سے ختم کرنے میں مدد کرتا ہے, اور یہ ایک نیچرل موئسچرائزر کا کام کرتا ہے. اور روز واٹر کیونکہ ہماری اسکن پہ جو ایکسٹرا آئل ہوتا ہے اس کو کنٹرول کرتا ہے, اور اس کو ختم کرنے میں مدد کرتا ہے, اور ہماری اسکن کو بھی لائٹننگ کرتا ہے, یعنی کہ ہماری اسکن کلر, جو ہمارا اسکن کا کلر ہوتا ہے چہرے کا رنگ, اس کو وائٹ کرنے میں, اس کو گورا کرنے میں بھی مدد دیتا ہے, اور ہمارے ایچ پی لیول کو, ہماری اسکن میں جو ایچ پی ہوتا ہے اس لیول کو کنٹرول کرنے میں, اس کو بیلنس کرنے میں مدد دیتا ہے. اور روز واٹر ہماری اسکن کو صاف کرتا ہے, ہماری اسکن کے پورز میں جو ڈسٹ چلی جاتی ہے اس کو بھی صاف کرنے میں مدد کرتا ہے. سو آپ اس دونوں چیزوں کا کمبینیشن جب اپنی اسکن پر استعمال کریں گے تو آپ کی اسکن کا ایکسٹرا آئل ختم ہو جائے گا, آپ کی اسکن ٹون مزید لائٹ ہو جائے گی یعنی کہ گوری ہو جائے گی, آپ کا آئل ختم ہو جائے گا, آپ کے پورز صاف ہو جائیں گے, آپ کی اسکن کی کلینزنگ ہو جائے گی, اور سب سے بڑی بات کہ آپ اپنی ایج سے, اپنی عمر سے 10 سال کم نظر آئیں گے. سو اس کا طریقہ استعمال میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ اس کو کسی بھی ٹائم پہ یوز کر سکتے ہیں, چاہے تو آپ اس کو دن میں یوز کریں یا آپ رات کو سوتے وقت یوز کریں. اگر آپ بہترین ریزلٹس چاہتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ رات کے وقت اس کو اپنے چہرے پر اسپرے کر کے سو جائیں, کیونکہ رات کے وقت ہماری اسکن زیادہ ریلیکس ہوتی ہے, اور ہم اپنی اسکن پہ جو بھی چیز اپلائی کرتے ہیں تو وہ ہماری اسکن اس کو ابزرو کرتی ہے, اور اس کو بہترین ریزلٹس ملتے ہیں. تو فرینڈز, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ٹپ پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ